हमारे पड़ोस में रहने वाली फातिमा भी अपनी नहीं थी, लेकिन हमसे दिल का रिश्ता जोड़ गई। उन्हीं के नाम से मैंने बिनते फातिमा ओल्ड होम की बुनियाद रखी, जहां बेसहारा खवातीन को अपनी छत मिली। कहने को तो ये एक ओल्ड होम है, लेकिन यहाँ हर ऐसी औरत को खुले दिल से तस्लीम किया जाता है जिसे किसी अपने की जरूरत हो। आज मेरे घर में मेरी फैमिली के साथ बेशुमार खवातीन सुकून की जिंदगी बसर कर रही हैं। इनकी फिक्रें अब हमारी फिक्रें हैं। अगर चाहें तो आप भी किसी की फिक्रें दूर कर सकते हैं। उन्हीं की तरह लेडीज़ एंड वेलकम बैक। और मेरे साथ फरजाना यहाँ तशरीफ़ रखती हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसी हैं वालेकुम आप? अस्सलाम। लॉन्ग टाइम नो सी, बहुत अरसे के बाद। आप बताइए, आप ठीक हैं? अल्लाह का शुक्र। ओल्ड होम कैसा है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक चल रहा है? बहुत अच्छा। मैं जब यहाँ नया नया आया था, आई ग्रो अप इन द यूएस, और जब मैं यहाँ आया था तो जिस चीज़ से मुझे इख्तलाफ था वो एक ये चीज़ थी कि मुझे नहीं लगता था कि पाकिस्तान में ओल्ड होम्स होने चाहिए। आज भी फंडामेंटली मैं ये सोचता हूँ कि नहीं होने चाहिए, लेकिन फिर जब मैंने हालात देखे हैं तो खुदा का शुक्र है कि कम से कम ऐसी जगह हैं, ऐसे आशानियाँ हैं जहाँ पर बहुत सारे लोग जाते हैं और कम से कम वो सुकून की ज़िंदगी तो गुजार सकते हैं। मैंने इनके साथ बहुत काम किया है, फरजाना के साथ, और आप यकीन जानिए, जो मैं तो वाउच कर सकता हूँ इस बात के लिए, वाउच कर सकता हूँ लिटरली, बिकॉज़ 2 साल हम कंटिन्यूसली आपके पास आते रहे और उन कहानियों से मैं मिलता रहा हूँ, उन लोगों से मैं मिलता रहा हूँ, और आपको यहाँ जाके लगती हैं none of these people are going to be here, but you know there are heroes in my country जिसके बारे में तारीख़ कभी नहीं लिखेगी। इनके नाम के नारे नहीं हैं, इनकी कोई पॉलिटिकल पार्टी नहीं। ये सुबह और शाम वो अनसंग हीरोज़ हैं जो सिर्फ मेरे मुल्क के लिए काम करते हैं। आगे बढ़िए, इनकी मदद कीजिए, because at the end of the day this is who we are as Pakistanis. We stand together, we stand tall. Please donate. ब्रेक के बाद। ऑलराइट जी, वंस अगैन वेलकम बैक। और मैं फरजाना के साथ हूँ, बिनते फातिमा की तरफ से। मुझे पता है जब मैं, और साथ साथ आमना करीम भी हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम आमना, कैसी हैं आप? बिल्कुल ठीक ठाक। आप भी वॉलंटियर करती हैं इनके साथ? बिल्कुल, मैंने प्लान किया था तो जो यहाँ पे अहमद है उन्होंने मुझसे ये कहा कि बेहतर है आप जब यहाँ पर आएंगे इस प्लेटफॉर्म पे तो और आपको एक अच्छे से बिनते फातिमा के लिए अगर आप कुछ कहना चाहती हैं या कुछ एक वर्ड्स हैं आपके लिए तो वो आप एक्सप्रेस कर सकते हैं। तो आप कीजिए ना, एक्सप्रेस कीजिए। सो बिल्कुल, ये जो चांस है लोगों के लिए है या जो ये काम कर रही हैं, ये मेरे ख्याल से बहुत रेयर, और मेरे ख्याल से जब इन्होंने स्टार्ट किया था तो उस वक्त इस तरह का कुछ था भी नहीं है, इस तरह का कॉन्सेप्ट नहीं था बेसहारा माओं के लिए, औरतों के लिए कुछ करने का। सो जितना भी इनको खराज दिया जाए इस बात के लिए कम है। और पर्सनली मैंने जितने मेरे रिलेटिव्स या जितने लोगों ने भी विज़िट किया है, मतलब वो दिल से, जो जिनकी फैमिली मेम्बर्स भी कोई हैं वहाँ पे रह रहे हैं, वो जानते हैं कि ये कितनी केयर करती है। शायद एक सगी बेटी भी ना कर सके जितना ये एफर्ट्स कर रही हैं। दिस इज़ अ रियली गुड जॉब। इसमें तो कोई शक नहीं है, बिकॉज ये तो मेरी आंखों देखी बात है, ये तो मेरी आंखों देखी बात है। ये इनके साहबजादे, इनकी बेटी, इवन बहू भी साथ, और आपकी बहू, हाँ जी, वो सब के सब लोग मुसलसल काम करते हैं। और जिस वक्त मुझे अब याद है 3-4 साल हो गए मुझे आए हुए, इस्लामाबाद में और यहाँ था ना आपके पास। हाँ जी, अब इस वक्त और कहीं किसी जगह लाहौर है? में, लाहौर में। तो अब 3 सेंटर्स आपके हो गए माशाल्लाह। और टोटल तादाद कितनी है? 54 मेरे पास, 16 इस्लामाबाद और 8 लाहौर में। मैंने वैसे कभी गिनती नहीं की ज़ाहिर। किस किस्म के लोग होते हैं जो छोड़ के जाते हैं अपने वालिदैन को? बस बदकिस्मत होते हैं। किस्म तो हमारे जैसी, आप जैसी है, सब किस्म तो अल्लाह ने एक ही पैदा की है इंसानों की, तो बदकिस्मत होते हैं। और दूसरा मैं एक चीज़ और भी बताती हूँ कि ये जो औरतें मेरे पास आती हैं ना, इन्होंने ज़िंदगी में अच्छे काम किए होते हैं। इनकी जब हिस्ट्री में सुनती हूँ आहिस्ता आहिस्ता बाद में तो पता चलता है कि ये अपने नेबर का बड़ा ख्याल करती थी, अपने बच्चों का, पूरी फैमिली का बड़ा करती थी। तो फिर अगर बुढ़ापे में इनको सुकून नहीं है, अगर ये नमाज नहीं सुकून से पढ़ सकती, ये खाना, ये वो जो भी कोई पल सुकून से नहीं ये रह सकती, तो अल्लाह फिर इनके लिए आसानी अल्लाह ने की कि हम जैसे लोगों को अल्लाह ने तैयार किया उनका बुढ़ापा आसान करने के लिए। तो इसलिए ये सारा सिलसिला हो गया। नहीं तो किस्म तो वही है कि घर वाले तंग करते हैं, बहुएं नहीं पूछती। इवन के कल मुझे एक फ़ोन आया,
اور وہ عورت روئی جا رہی تھی تو وہ کہہ رہی تھی کہ میں اپنے میاں کے بغیر میں نے اپنے بچوں کی پرورش کی, نوکریاں کی, پیسہ جوڑ کے میں نے گھر بنائے یہ وہ. اب چھوٹی بہو جو ہے نا فرزانہ مجھے بڑا تنگ کرتی ہے, تانے دیتی ہے, مجھے ذلیل کرتی ہے, اور روزے سے وہ روئی جائے کہے کہ میں نا اپنے بچوں کو ذلیل بھی نہیں کرنا چاہتی کیونکہ ماں ہے, اور تم بس دعا کرو کہ میری بہو کو نا تھوڑی سی عقل آ جائے اور میری عزت کرے. میں نے اس کو کافی سمجھایا کہ گھر آپ کا ہے, تھوڑا آپ سٹینڈ لو, اور بہو سے بولو, بیٹے سے بولو کہ آپ الگ چلے جاؤ نا, میں تو نہیں کہتی میں گھر سے نکلنا چاہتی ہوں. میں نے کہا کیوں نکلو گی آپ بڑھاپے میں, تھوڑی سی اسٹرانگ آپ ہو جاؤ, ساری زندگی آپ نے اتنی محنت سے اور طاقت سے ہمت سے اپنے بچوں کو پالا, یہ تو کچھ بھی نہیں ہے. کہتی نہیں کہنا چاہتی کیونکہ میں اپنے بیٹے کا دل نہیں توڑنا چاہتی, بیٹا بھی بہو کا ہی ساتھ دیتا ہے. اور میرے خیال سے مجھے ایسا لگتا ہے کہ جو سب سے چھوٹی اولاد ہوتی ہے, جیسے کہ ماؤں کا یا سب سے بڑا بیٹا, جس بیٹے کے ساتھ ماؤں نے سب سے زیادہ ایک باندھی ہوتی ہے اٹیچمنٹ کہ یہ بہو آ جائے گی تو اب سب اچھا ہو جائے گا, یہ تب میں ریلیکس کروں گی, اور وہی پھر آ کے جب ماں کو گھر سے نکال دیتی ہیں یا ساس کو گھر سے نکال دیتی ہیں, یہ سب سے حیرت کی بات ہوتی ہے. دیکھیں جی, بات یہ ہے کہ خواتین کے حق میں اکثر بہت غلط ہوتی ہیں, اور مرد اگر ان کا ساتھ دیتا ہے تو وہ بھی غلط ہوتا ہے. دیکھیے ہر شخص کی اپنی جگہ ہے, اور اس میں آپ ایک آدمی کو قصوروار نہیں ٹھہرا سکتی کہ صرف بیٹا قصوروار ہے, بہو بھی قصوروار ہے, اور صرف بہو کو نہیں ٹھہرا سکتی, بیٹا بھی قصوروار ہے, اور ساس بھی آ جاتی ہے اس میں. ساس کو بھی چاہیے کہ تھوڑا سا یہ دیکھے کہ اپنا جگہ میں اپنی بہو کو دوں. اب میرے میں اتنی ہمت, اتنی سخت نہیں ہے, میں بیٹے کو بھی پریشان نہیں کروں, پتہ نہیں جاب سے کس طرح ہے. میں ایک جنرل بات کر رہی, میں یہ نہیں کہہ رہی کہ جی یہ ہم عورتیں ہی مظلوم ہیں اس ایج میں آ کے, نہیں, ہمیں بھی تھوڑا سا نا اپنے بیٹے کے لیے, کیونکہ ہمیں بیٹا بہت پیارا ہوتا ہے. مجھے اپنے بیٹے بڑے پیارے ہیں, بہت پیارے ہیں مجھے اپنے بیٹے. میں تو یہ نا میں اپنے بیٹوں کے میں سانس گنتی ہوں. تو یہ ہے, اسی طرح ہر ماں ہے وہ پیار میں ہی وہ بہو سے پھڈے کرتی ہے کہ اب نہ میرے بیٹے کو اس نے سنبھال لیا ہے, آگے اس کے بچے بھی ہیں. تو یہ ہے کہ ماں کو بھی چاہیے کہ تھوڑا سا حوصلہ کرنا, اپنا جگرا بڑا کرنا, کیونکہ جگرا بڑا ہوگا تو عورت کے ساتھ عورت, اور اپنی جگہ چھوڑنی, کیونکہ جگہ چھوڑیں گے تو بہو وہ جگہ لے گی اور آپ کی عزت کرے گی. ماں کو چاہیے, ہاں ماں کو چاہیے, کیونکہ اس نے ایک عمر گزاری ہوتی ہے. بیٹیاں بہویں وہ تو لاڈلی ہوتی ہیں, میرا تجربہ ہے. لیکن میرے خیال میں پتہ نہیں وہ بیٹی ہو یا بہو ہو یا بیٹا ہو, نالائق ہیں وہ لوگ جو اپنے بڑوں کی عزت نہیں کرتے. بس یہ بات ہے, اٹ ڈزنٹ میٹر کہ آپ کا جینڈر کون سا ہے. جینڈر کو تو ہم نے ایک مذاق ہی بنا لیا ہے کہ جی یہ میرا جینڈر ہے, یہ آپ کا جینڈر ہے. غلطیاں تو دونوں جینڈرز کرتے ہیں, یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ بچوں کو برداشت زیادہ کرنا چاہیے, جس طرح اپنے بچوں کو کرتے ہیں نا اسی طرح ماں باپ کو. اچھا مجھے یہ بتائیے, بنت فاطمہ کی ہیلپ کیسے کی جا سکتی ہے؟ بنت فاطمہ کی جیسا دل کرتا ہے, ساری تمہیں پتہ ہے تیرا میرا پھڈا نا ماں بیٹے کا اسی طرح چلتا تھا. آپ کہتے تھے کہ آپ کیوں کہتی ہے کہ اللہ دیتا ہے, آپ مانگے مانگ. میں ابھی بھی ویسی کی ویسی ہوں, اللہ کا شکر ہے. اور دوسرا یہ کہ جو آپ کا دل کرتا ہے, آپ اپنی ماں کے لیے صدقہ جاریہ بننا چاہتے ہو یا اپنی نانی دادی کے لیے, جو بھی ہے جو آپ کا دل کرتا ہے. بات یہ ہے کہ اس رمضان مجھے ظاہر ایک تو سمجھ آئی نا, اور وہ مجھے بار بار سمجھ آ رہی ہے کہ بنت فاطمہ کی جو مائیں ہیں نا, ان کے ساتھ زیادہ بیٹیاں جڑی ہوئی ہیں. بیٹے بھی ہیں ماشاءاللہ ہیں, لیکن بیٹے سٹرونگ ہوتے ہیں, بیٹے ماں کو چھت دیتے ہیں, ماں کے پیچھے کھڑے ہوتے ہیں, ماں کی کمر کی ریڑھ کی ہڈی بنتے ہیں ہم بیٹے. بڑھاپے میں جب بیٹا پیدا ہوتا ہے نا تو ماں یہی کہتی ہے یا اللہ تیرا شکر ہے میرے بڑھاپے کا آسرا بن گیا, کیونکہ ماں کو پتہ ہوتا ہے کہ میں بیٹی کے گھر نہیں جا سکتی, میں بیٹے کے پاس ہی رہوں گی. یہ بیٹے چھت ہوتے ہیں. اللہ نے مردوں کو اسی لیے بنایا ہے کہ یہ عورت کے سر کا سایہ ہوتے ہیں, چادر ہوتے ہیں, سب کچھ ہوتے ہیں. لیکن اس وقت زیادہ جو ہے نا بنت فاطمہ کی ماں کے ساتھ بیٹیاں جڑی ہوئی ہیں, اور بیٹیاں اتنی سٹرونگ نہیں ہوتی, وہ اپنی پاکٹ منی سے نکال کر یا کہیں سے لے کر ہی دیں گی بیچاری, جو خرچہ ان کو ملتا ہے نا. آئی تھنک ایک اور پروگرام کریں گے اس پہ, بالکل کریں گے. میں صرف آپ سے اتنی ریکویسٹ کرتا ہوں, اس رمضان آپ بنت فاطمہ کو نہ بھولیں. اللہ تعالیٰ تو بے شک دیتا ہی ہے, لیکن آپ کو بھی مانگنا ہے ان لوگوں سے. آپ کو اللہ تو اس میں کوئی شک نہیں ہے. اب تو میں ایک چیز مانگتی ہوں کہ ان ماؤں کو چھت دے دو. ہم لوگ ڈینٹ پہ رہتے ہیں اور جگہ جگہ میں ان کو لے کے خوار ہوتی ہوں, مجھے بڑی تکلیف ہوتی ہے, مجھے نیند نہیں آتی رات کو. آپ میرے پاس اگلے اس میں آئیں, جو ہمارا نارمل شو ہوتا ہے اس کے اندر آئیں, ہم باقاعدہ حکومت سے اس کی اپیل کرتے ہیں. جزاک اللہ.